بیعت کی معنی اور اقسام بیعت تصوف کی اسلام شیخ اور مرید کے درمیان معاہدہ ہے کہ شیخ اس کو طریق تعلیم کرے گا اور مرید اس پر عمل کرے گا اس کا مقصد اعمالی ظاہری و باطنی کا اہتمام و التزام ہے جس کے لیے مرید شیخ کو اپنا نگران دل سے تسلیم کر لیتا ہے اس کو بیعت طریقت کہا جاتا ہے اس کو تصوف یا بیت طریقت بیت توبہ بیعت سلوک بیعت علی الطع و ترک المعاصی بیت اعمال بیت تقوا اور بیت استقامت بھی کہا جاتا ہے بیت کی ثبوت قرآن کریم سے ترجمہ اے نبی جب تمہارے پاس عورتیں اس بات پر بیعت کرنے کے لیے آتے ہیں کہ وہ اللہ تعالی کے ساتھ کسی چیز کو شریک نہیں بنائے گی اور چوری نہیں کرے گی اور زنا نہیں کرے گی اور اپنی اولاد کو قتل نہیں کرے گی اور نہ ایسا بہتان باندھے گی جو انہوں نے اپنے ہاتھوں اور پاؤں کے درمیان گڑ لیا ہو اور نہ کسی بلے کام میں تمہاری نافرمانی کرے گی تو تم ان کو بیعت کر لیا کرو اور ان کے حق میں اللہ تعالیٰ سے مغفرت کی دعا کیا کرو یقیناً اللہ تعالیٰ بہت بخشنے والا بہت مہربان ہے بیت کی عظمت قرآن کریم کی آیات سے ترجمہ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو لوگ تمہارے ہاتھ پر بیعت کرتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ سے بیعت کرتے ہیں تمہارے عہد کرنا وہ اللہ تعالیٰ سے عہد کرنا ہے اور جو عہد کر کے توڑتا ہے وہ اپنے آپ کو نقصان پہنچاتا ہے مولانا رومی فرماتے ہیں جب اللہ کا ہاتھ ان کے ہاتھ پر ہو ایسے لوگوں کے ہاتھ کو خدا نے اپنا ہاتھ فرمایا جس بندہ کو خدا اپنا مقبول کرے اس کا ہاتھ تمام کاموں میں گویا ہاتھ خدا کا ہے بیعت کی ثبوت احادیث مبارکہ سے امام تبرانی نے موجم الکبیر میں بسندی متصل ایک روایت نقل کیا ہے ترجمہ بے شک نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت حسن حضرت حسین عبداللہ ابن عباس عبداللہ ابن جعفر سے بیعت فرمایا اور وہ عاقل بالغ بھی نہ ہونے پائے تبرک اور استقامت و سلوک ہی تھی جو ان حضرات سے لی گئی کیونکہ یہ حضرات پہلے سے ہی مسلمان تھے اس طرح یہ کوئی جہاد کی بیعت بھی نہیں تھی عوف بن مالک فرماتے ہیں کہ ہم لوگ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آٹھ یا نو آدمی تھے تو فرمایا کہ تم لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ساتھ بیعت نہیں کرتے تو ہم نے اپنے ہاتھوں کو پھیلا دیا کہ کس چیز پر ہم آپ سے بیعت ہوں اللہ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس پر کہ اللہ تعالی کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو بھی شریک نہ ٹہراؤ اور پانچ وقت نماز پڑھو اور سما و اطاعت کرتے رہو اور ایک بات آہستہ فرمائی کہ لوگوں سے کسی چیز کا سوال نہ کیا کرو حضرت عبادہ بن سامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس وقت جب کہ اس کی صحابہ کرام ایک جماعت ارد گرد تشریف فرماتی فرمایا کہ میرے ساتھ بیعت کرو اس بات پر کہ تم اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹہراؤ اور چوری نہ کرو اور زنا نہ کرو اور اپنے اولاد کو قتل نہ کرو اور نہ باندھو بہتان جو تم گڑتے ہو اپنے ہاتھوں اور پاؤں کے درمیان اور نیکی میں مخالفت نہ کرو سو جس نے وفا کر لی تو اس کا اجر اللہ تعالیٰ پر ہے اور جو ان میں کسی بات کو نہ ماننے کا ارتکاب جرم کر لیں پس اگر دنیا میں اس کو سزا ملی تو وہ اس کے لیے کفارہ ہوگی اور جس نے ارتکاب گناہ کی اور پھر اللہ تعالیٰ نے اس پر پردہ ڈالا تو وہ اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے کہ اس کو معاف کر دے اور اگر چاہے تو عذاب دے پس صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ ہم انہی باتوں پر آپ کی ہاتھوں بیعت کر لیں ایک روایت میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں سے بیت لی کہ وہ میت پر بین نہیں کیا کرے گی ایک روایت میں ہے کہ وہ ذر رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے پانچ دفعہ بیت لی اور سات بار مجھ سے پختہ عید لیا اور نو بار مجھ سے اس بات کی شہادت لی کہ میں اللہ کی رضا کے لیے کسی ملامت کرنے والے کی ملامت سے نہ ڈروں بخاری شریف کی روایت ہے ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہم لوگوں سے سننے اور اطاعت کرنے پر بیعت بیعت لی تھی بیعت کی دیگر اقسام بیعت اسلام کفار اور مشرقین سے اسلام میں داخل ہونے کے وقت برعت عن الکفر و شرک اور بیعت علی الاسلام حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم لیا کرتے تھے بیعت جہاد صحاب کرام سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم مختلف مواقع پر جہاد علی الموت یعنی تادم مر کفار سے لڑنے کے عہد والجہاد لیا کرتے تھے قرآن میں بھی اس کا ذکر کیا ہے ترجمہ یقیناً اللہ تعالی مومنوں سے بڑا خوش ہوا جب وہ درخت کے نیچے تم سے بیعت کر رہے تھے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی عنہم اجمعین خود فرماتے تھے ہم وہی ہے جنہوں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھوں بیعت کی ہے کفار سے جہاد کرنے پر جب تک ہم زندہ ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے اے اللہ حقیقی زندگی تو آخرت کی زندگی ہے پس انصار اور مہاجرین کی مغفرت فرما بیعت ہجرت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے ہجرت پر بھی بیعت لی تھی بیعت خلافت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کے بعد تمام صحابہ کرام نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے ہاتھ پر بیعت خلافت کر لی تھی کہ آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خلیفہ بے حق ہے بیعت نسوان حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کے بعد مدینہ منورہ میں عورتوں سے بیعت لی تھی جس کا ذکر سورہ ممتہنہ میں موجود ہے اور فتح مکہ کے موقع پر مردوں سے بیعت لینے کے بعد عورتوں سے بھی لی تھی مردوں کے ساتھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھ ملا کر بیت لیتے تھے لیکن عورتوں کے ساتھ کبھی بھی ہاتھ ملا کر بیت نہیں لی صرف زبان سے عید و پیمان لیا کرتے تھے حضرت عائشہ رضی تعالیٰ عنہ فرماتی ہے قسم ہے خداوند کریم کی ذات پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ کبھی بھی اجنبی عورت کے ہاتھ نہیں کیا بے شک عورتوں سے بیت زبانی عہد و پیمان ہوا کرتی تھی